13 ربیع الاول عرس مبارک حضرت علاء الدین صابر کلیری رحمت اللہ تعالی علیہ ولادت باسعادت صاحب ولایت گنجینہ ہدایت فناء توحید گنج اسرار قطب ابدال حضرت شیخ علاء الدین علی احمد رحمت اللہ تعالی علیہ کی ولادت باسعادت کوتوال ضلع ملتان پنجاب پاکستان کے مقام پر 592 سن ہجری میں ہوئی تعلیم و تربیت آپ رحمت اللہ تعالی علیہ یگانہ روزگار تھے آپ حضرت بابا فرید گنج شکر رحمت اللہ تعالی علیہ کے بھانجے مرید اور خلیفہ تھے دینی خدمات حضرت بابا فرید گنج شکر رحمت اللہ تعالی علیہ نے آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کو قصبہ کلیر ضلع سہارنپور ہند کا صاحب ولایت بنایا آپ خلق خدا کی ہدایت میں مشغول ہوئے لوگ بے حد معتقد ہوئے روزانہ کثرت سے آپ کی خدمت میں حاضر ہو کر فیوز و برکات سے مستفیض ہوتے اور دنیا و آخرت کی راحتیں پاتے سلسلہ صابریہ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ سے جاری ہوا شمس لا زوال قطب ابدال شیخ شمس الدین ترک پانی پتی رحمت اللہ تعالی علیہ آپ کے خلفاء میں سے ہیں وفات و مدفن قطب ابدال حضرت شیخ علاء الدین علی احمد رحمت اللہ تعالی علیہ نے 13 ربیع الاول 690 سن ہجری کو وصال فرمایا اور آپ کا مزار مبارک پیران کلیر شریف روڑ کی ہند میں ہے اللہ عز و جل کی ان پر رحمت ہو اور ان کے صدقے ہماری بے حساب مغفرت ہو صلو علی الحبیب صلو اللہ تعالی علی محمد مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل